السلام علیکم ناظرین، آج بریک فاسٹ کا جو ڈنر تھا وہ ہمارا پراٹھوں سے نہیں ہوا، اور جو ہے ہم نے جو کل بن بنائے تھے تو بچوں نے کہا کہ اسی سے بریک فاسٹ کریں گے، تو جو ہے انڈے بنا لیے تھے، اس کے ساتھ فرائی کر لیے تھے اور جو ہے کر لیا تھا، چائے بنا لی تھی۔ تو عشاء کی اذانیں ہو چکی ہیں، بچوں کو تھوڑی سی بھوک لگی ہے، تو جو ہے میں نے کہا پاستا بناتے ہیں۔ پاستے کے لیے میں یہ ایک پیکٹ لے رہی ہوں باریلا فلش، یہ میں نے فرسٹ ٹائم یہ والا لیا ہے، ورنہ اکثر جو ہے میں دوسرا لیتی ہوں ڈبہ، جس کا جو ہے میں نے اس سے پہلے آپ کو بتایا تھا کہ ہمیشہ میں وہی یوز کرتی ہوں، ایک دودھی کے یوز کرتی ہوں، ایک وہی میں نے فرسٹ ٹائم لیا ہے، تو دیکھتے ہیں اس کا ٹیسٹ کیسے ہوتا ہے۔ لیکن پاستا ہمیشہ ہائی کوالٹی کا ہی لینا چاہیے، مطلب اس میں اگر آپ جو ہے نا کوئی اب سستا یا ایسا لیں گے تو مجھے نہیں سمجھ میں آتا وہ، اس لیے کہ میں ٹرائی کر چکی ہوں بہت زمانے پہلے، تو وہ اس کا ٹیسٹ میں فرق ہوتا ہے۔ چلے میں اس میں تھوڑا سا ایک اسپون نمک ڈال دوں گی، پانی ڈالوں گی پہلے، ایک لیٹر پانی ہے میں تھوڑا سا پانی بوائل ہوگا، ایک اسپون تقریباً انداز سے میں ڈال رہی ہوں، لیکن یہ ایک اسپون ہی ہے، میں نے نمک ڈال دیا، اب یہ میں پاستا اس میں ڈال دوں گی، تھوڑا پانی جوش میں آ جائے تو پھر میں اس میں پاستا ڈال دوں گی۔ میں ہاف کے جی پاستا بنا رہی تھی تو میرے بیٹے نے ایک یہ پیکٹ بھی پکا دیا مجھے، لیکن یہ میں پورا نہیں ڈالوں گی اس لیے کہ یہ بہت زیادہ ہو جائے گا، یہ پیکٹ میں فل ڈال دوں گی، ہاف کے جی ہے یہ، اور جو ہے اس کو میں آدھا یا تھوڑا ڈالوں گی، آدھا ڈالوں گی۔ ڈیزائن الگ ہے، بہت زیادہ ہو جائے گی، میں نے آدھا کر کے رکھ دیا۔ ٹین منٹس میں یہ گل جائے گا، اور جو ہے اس کا ڈھکن ڈھانپ دیتی ہوں۔ کچے میں اس کی شکل دیکھیں، یہ ہے، اب یہ بوائل جب ہوگا تو پھر میں آپ کو اس کو بتاؤں گی شکل، وائٹ ہو جائے گا یہ بالکل، اس کو ہم 10 منٹس کے لیے چھوڑ دیتے ہیں، چیک کرتے ہیں۔ کھلے منہ کے برتن میں، اور کھلے برتن میں میں نے اس کو ڈھک کے بنایا، دیکھیں یہ صرف میں ابھی نماز پڑھ کے آئی ہوں اور شنکی، اور یہ پورا گل چکا ہے، اور میں اس کو ڈرین کرتی ہوں۔ اس
ये हमारा फास्ट है। अभी हम सामान निकालते हैं, फिर आपको बताते हैं क्या करना। बॉइल के बाद इसकी ये शक्ल होगी। ऑयल में प्याज डाल दिए, जैसे प्याज होती है हल्का सा हमें इसमें सुनहरा ही करना है। इसके बाद प्याज हमारी हल्की सी सोते करना है, इसको ब्राउन नहीं करना है। आप देख सकते हैं टमाटर और हरी मिर्ची शामिल करके अब इसको ढक रहे हैं एवन 2 मिनट्स के लिए, ताकि टमाटर गल जाए। फिर इसमें मसाले डालते हैं। टमाटर प्याज और जो मिर्ची थी उसको हमने ग्राइंड कर लिया है। चिकन डाल दिया, अदरक लहसुन का पेस्ट, हल्का सा ऑयल डालना ताकि चिकन अच्छी तरह अदरक लहसुन भून जाए, इसलिए कि हमने जो टमाटर प्याज और हरी मिर्ची में वो किया था ना मसाला, तो उसको ग्राइंड करने निकाला तो ऑयल भी सारा निकल गया। थोड़ी थोड़ी बस चिकन को फ्लेवर देने के लिए हरी मिर्ची अदरक लहसुन नमक हल्दी डालिए और हल्का सा ऑयल। ये सोते हो जाएगा, जैसे इसका कलर चेंज हो जाएगा तो हम वो ग्राइंड किया हुआ अपना मसाला डालेंगे इसमें। डालते हैं इसमें, चिकन हो गई है हमारी। अगर हम इसको 1 मिनट के लिए ढक देंगे ना तो इसको सारा ऑयल आ जाएगा मिक्स करके। जैसे आपने देखा कि थोड़ा थोड़ा ऑयल आना शुरू हो गया है, 1 मिनट के लिए ढक देंगे तो सारा ऑयल आ जाएगा एकदम, इसलिए कि सारी चीज़ें कुक्ड हैं सिर्फ ऑयल ऊपर आना है। फिर हम इसे पास्ता शामिल करेंगे। ऑयल ऊपर आ चुका है, इसके साथ है।
पास्ता हमारा रेडी है, चलें इसको सर्व करते हैं।